बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोपहर का वक्त था, सर्दियों का मौसम था। मिस्र की सरजमीन थी और सुल्तान अब्दुल मजीद की अदालत लग चुकी थी। सुल्तान अब्दुल मजीद ने अपनी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे फैसले सुनाए जिनको देखकर अक्ल भी हैरान रह जाती और तारीख़ भी लिखने पर मजबूर हो जाती। लेकिन ये मुकदमा अपनी नौइयत के लिहाज से बहुत अनोखा और मुश्किल तरीन मुकदमा था, क्योंकि एक औरत पर इसका जुर्म साबित होने के बाद भी सुल्तान अब्दुल मजीद ने एक ऐसी तरकीब निकाली कि इसको बेगुनाह साबित कर दिया और तमाम लोगों को हैरानी और परेशानी में डाल दिया। वो अदालत कोई आम अदालत नहीं था। इस अदालत में मिस्र के बड़े बड़े काजी, सुल्तान की वज़ीर और मशीर शामिल थे। सुल्तान अब्दुल मजीद इस मुकदमे को सुन रहा था कि सुल्तान मुअज़्ज़म के सामने एक औरत को पेश किया गया जिसको एक मर्द के साथ जिना करते हुए पकड़ा गया था और इसके साथ गवाह भी अपने गवाही दे चुके थे। तमाम दरबारी सुल्तान मुअज़्ज़म से तवक्को कर रहे थे कि सुल्तान मुअज़्ज़म इस औरत को शरीयत के मुताबिक एक नामहरम के साथ जिना करने की सज़ा सुनाएगा। सुल्तान अब्दुल मजीद ने इस औरत को कहा कि तुम अपनी मुकम्मल दास्तान तमाम लोगों के सामने सुनाओ ताकि लोगों को पता चल जाए कि तुमने किस मजबूरी में गुनाह किया और तुम्हें क्या सज़ा देनी चाहिए। इस औरत ने कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरा शौहर बकरियां चुराता है और इन बकरियों को बेचकर हमारी ज़िंदगी का गुजर बसर हो रहा था। चंद दिन पहले मेरे शौहर जंगल में अपनी बकरियां चुराने गया था। सांप ने इसे काट कर मर गया। अब घर में सिर्फ मेरी 2 बच्चे हैं और मैं हूँ। इसलिए मैं मजबूरी में आकर जब मैंने देखा कि हमारे रीवड़ भूख से मरने लगे हैं तो मैंने कहा कि जानवरों और बच्चों को भूख मरने से बेहतर है कि मैं खुद अपनी बकरियों को लेकर जाऊं और इनको चरवाऊं। मैंने रीवड़ को लेकर चल पड़ी। मुझे बकरा चुराने का कोई तजुर्बा नहीं थी। कभी रीवड़ इधर चला जाता तो कभी इधर। बकरियों का रीवड़ मेरी काबू में नहीं आ रहा था। मैंने चुराते चुराते बकरियों को एक नहर के किनारे ले गई। वहाँ सब्ज ही सब्ज था, क्योंकि नहर खुश्क हो चुकी थी और नहर के अंदर बहुत ज़्यादा सब्ज था। लेकिन कम अक्ली में मुझे ये पता ना चला कि मेरे साथ पीने के लिए पानी मौजूद नहीं है। अगर मुझे प्यास लगेगी तो मैं क्या करूँगी। बकरियाँ चल रही थी। धूप की तपश की वजह से मेरी प्यास बढ़ती जा रही थी और थोड़ा वक्त गुजरने के बाद अब प्यास मेरी बर्दाश्त से बाहर होती जा रही थी। मैंने बकरियों में दूध देखा तो बकरियों में दूध नहीं था। मैंने अपनी बकरियों की रीवड़ वही छोड़ा और अपनी प्यास बुझाने के लिए पानी की तलाश में दौड़ी। दौड़ती दौड़ती मुझे नहर की दूसरी तरफ एक और चरवाहा नजर आया। वो भी मेरी तरह बकरियां चुरा रहा था। मुझे डर लगा कि इसके पास नहीं जाना चाहिए, लेकिन जब मैंने सर पर पानी फिरते देखा तो मैं इस चरवाहे के करीब गई और इससे कहा, भाई साहब, आपके पास पीने के लिए चंद बूंद पानी की होंगे। अगर आपके पास मौजूद है तो मुझे दे दे। अब प्यास मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। इस चरवाहे ने जैसे ही मेरे हुस्न को देखा तो इसकी दिमाग में शैतान ने वसवसा डाल दिया और वो मुझे गंदी गंदी नज़रों से देखने लगा। इसने मुझे कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ एक ही सूरत में पानी दे सकता हूँ कि अगर तुम अपना जिस्म मेरे हवाले कर दो। वो मेरी मजबूरी जान चुका था। मेरे पास और कोई चारा नहीं था, लेकिन मैंने फिर भी इसकी पेशकश कबूल ना किया और वापस अपनी रीवड़ की तरफ पलटने लगी तो प्यास की शिद्दत ने मुझे इतना झंझोड़ा कि मैं इसी वक्त वहाँ फिर गिर गई। दोबारा मैं मुश्किल से उठी, लेकिन वो चरवाहा ये सब मंजर देख रहा था। इसने तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा, जान बचाने के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है, हत्ता कि मुर्दार भी खा सकता है, तो ये इतनी बड़ी बात तो नहीं। मैंने इसकी दावत कबूल कर लिया और मैंने अपना जिस्म इसके हवाले कर दिया। ज़िंदगी में मुझे किसी नामर्द ने नहीं छुआ था, लेकिन अपनी जान की खातिर
میں نے ایک ہاں سے چرواہے کے والے اپنا جسم کر دیا۔ اس نے تھیلے سے ایک برتن پانی نکالا اور مجھے دیا۔ میں نے پیٹ بھر کر پیا۔ اب مجھے لگا کہ میں زندہ ہوں، اور پھر وہ چرواہا مجھے نہر کے نیچے لے گئی اور وہ اپنی اوس مٹانے لگا۔ اب یہ کام شروع ہی ہوا تھا کہ ادھر سے ایک زمیندار کے 3 ملازم وہاں نکلے۔ انہوں نے ہمیں دیکھ لیا اور مجھے پکڑ کر قاضی کی عدالت میں لے گئے۔ میں نے ان کو کہا کہ جتنی میں قصوروار ہوں اتنا ہی یہ چرواہا ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ چرواہا ہمارے ذمہ دار کا خاص بندہ ہے، ہم اسے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تم نے اسے اپنے جسم کا لالچ دیا ہوگا اور اس لالچ میں یہ تمہارے بکاوے میں آ گیا، لہٰذا تم قاضی صاحب کے پاس چلو، وہ تمہیں شریعت کے مطابق سزا سنائے گی کہ تم نے ایک نامحرم کو بکاوے میں ڈال کر اس کو زنا کرنے پر آمادہ کر لیا۔ میں چیخ بھی رہی، چلاتی بھی رہی، لیکن میری کسی بات پر کسی نے اعتبار نہ کیا۔ جب قاضی صاحب کو جا کر ان 3 نوکروں نے ساری صورتحال بتائی تو قاضی صاحب نے بغیر تحقیق کے ان جھوٹے گواہوں کی گواہی کے بیانات کے مطابق مجھے سزا سنانے کا فیصلہ کیا۔ جب میں نے دل میں سوچا کہ اپنی جان بچانے کی خاطر میں نے عزت اپنی داؤں پر لگا دی اور اب اپنی زندگی بھر کی عزت کو گنوانے کے بعد مجھے کچھ فائدہ نہ ہوا اور حتیٰ کہ میں خود اور مصیبت میں پڑ گئی۔ مجھے اپنے سے زیادہ مجھے اپنے بچوں کی دکھ دکھائی دے رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر مجھے سزا ہو گئی میری 2 بچے کا کیا ہوگا جو اٹھ کر چل بھی نہیں سکتے، اس کی دیکھ بھال کون کرے گا۔ جب میں نے یہ سب سوچا تو اس وقت میرے قدموں میں جان آئی اور میں قاضی کے سپاہیوں سے ہاتھ چھڑوا کر وہاں سے بھاگ نکلی۔ اب قاضی کی سپاہی میرے پیچھے اور میں آگے آگے دوڑ رہی تھی۔ دوڑتے ہوئے مجھے سلطان عبدالمجید کی سپاہیوں نے دیکھا۔ انہوں نے مجھے پکڑ لیا اور پوچھا، اے خاتون، تو ننگے سر کیوں بھاگ رہی تھی؟ تو میں نے ان کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ سلطان عبدالمجید کی سپاہی سلطان کی طرح بہادر، ایماندار اور باکردار انسان تھے۔ انہوں نے کہا کہ اب ہم آپ کو سلطان عبدالمجید یعنی اپنے سلطان معظم کی عدالت میں پیش کریں گے اور وہ آپ کا فیصلہ کرے گا۔ سپاہیوں نے مجھے عدالت میں پیش کیا گیا۔ جب یہ بات سلطان عبدالمجید کو اس لڑکے نے بتائی تو اب سلطان عبدالمجید نے اس عدالت میں موجود مختلف قاضیوں سے کہا کہ اب آپ لوگوں کے علم کے مطابق اس عورت کا اب کیا فیصلہ ہونا چاہیے۔ تو تمام قاضیوں نے اپنی اپنی رائے دی۔ کسی نے کہا کہ گناہ تو بس گناہ ہوتا ہے اور گناہ کے بدلے میں صرف سزا ہوتی ہے۔ تو کسی نے کہا یہ عورت بکریاں چرانے ہی کیوں گئی تھی، اسے گھر میں ہی رہنا چاہتا۔ تو کسی نے کچھ کہا تو کسی نے کچھ کہا۔ اب تمام قاضیوں کے بیانات سے سلطان معظم کو پتہ چل گیا کہ اس عورت کو سزا ہوگی، اور عورت خود ایک نامحرم مرد کے ساتھ اپنے گناہ کا اقرار بھی کر چکی تھی۔ لیکن پھر سلطان عبدالمجید نے فرمایا، میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق اگر عورت جبری زنا کرے تو اس پر کوئی سزا عائد نہیں ہوتی، لہٰذا اگر کوئی میری اس بات کو ٹکرا سکتا ہے تو صحیح، ورنہ اس عورت کو باعزت رہا کیا جاتا ہے۔ سینکڑوں بڑے مجمع میں کسی کے پاس کوئی دلیل نہیں تھا کہ اس عورت کے منہ سے گناہ کا اقرار کرنے کے باوجود اس کو سزا سنا سکے۔ اب سلطان معظم نے اس عورت کو باعزت رہا کر دیا اور سلطان نے حکم دیا کہ ابھی اور اسی وقت قاضی صاحب اور اس چرواہے کو پکڑ کر عدالت میں حاضر کیا جائے۔ محفل جاری رہی۔ سلطان عبدالمجید کی سپاہی اسی وقت ہی روانہ ہوئے اور قاضی صاحب اور اس چرواہے کو سلطان معظم کے سامنے پیش کر دیا۔ اب سلطان عبدالمجید نے اس چرواہے سے کہا کہ تم نے ایک گھن پانی کے بدلے میں جو مانگا جو کہ تمہارا اپنا نہیں تھا، کیا تم نے اس پانی کسی کے ادا کیے تھے اور اس کے بدلے میں تم نے ایک باکردار عورت کی عزت کو لوٹ لیا؟ اور پھر قاضی صاحب سے مخاطب ہوا کہ اتنا بڑا عہدہ جس مقصد کے لیے تمہیں دیا گیا تھا، کیا تم نے اس عہدے کی لالچ رکھی تھی؟ تو ان دونوں کے پاس کوئی جواب موجود نہیں تھا۔ اب سلطان عبدالمجید نے بڑی عدالت میں ان دونوں کو سخت سے سخت سزا سنائی دی اور پھر اعلان کیا کہ اگر کبھی بھی کوئی قاضی چاہے مدعی چھوٹا ہو یا بڑا، اگر انصاف پر مبنی فیصلہ نہ کرے اور امیر اور غریب میں فرق کرے تو اس کا انجام اس قاضی اور چرواہے کی طرح ہوگا کہ
اس کے بعد سلطان عبد المجید نے قاضی کو اپنے عہدے سے برطرف کر کے زندان میں ڈال دیا اور اس چرواہے کو شریعت کے مطابق سزا سنائی دیا، اور اسی طرح ایک بے قصور اور مظلوم عورت کو انصاف مل گیا۔ دوستو امید ہے کہ آپ لوگوں کو سلطان عبد المجید کی ویڈیو اچھی لگی ہوں گے۔ اگر آپ لوگ میرے چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر کے، تاکہ اسی طرح تاریخی اور سبق آموز ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتے رہے۔ بہت شکریہ آپ سب ویورز کا۔